regime is now admitting to itself that they have been decisively defeated. They're saying to people, this is a disaster. They know it. That's why they're talking to us. They wouldn't talk otherwise. अमरीकी सदर का ईरान से मुज़ाकरात की भीख मांगने का दावा। नहीं मालूम वो तेहरान से मुज़ाकरात करेंगे भी या नहीं। डील होने तक बमबारी जारी रहेगी। डोनाल्ड ट्रंप का काबीना इजलास से खिताब। सोशल मीडिया पर जारी करदा बयानात में ईरान को जल्द मुज़ाकरात करने की वार्निंग दे दी। डील का वक्त गुजर रहा है, इससे पहले कि देर हो जाए, ईरान संजीदा हो जाए। वक्त गुजर गया तो जो होगा वो फिर अच्छा नहीं होगा। अमरीकी सदर का दो टोक पैगाम। इसहाक डार ने अमरीका और ईरान के दरमियान बिल वास्ता बातचीत की तस्दीक कर दी। पाकिस्तान इस अहम अमल में 1 साल इसका किरदार अदा कर रहा है। फरीक़ैन के दरमियान पैगामात पहुंचाए जा रहे हैं। अमरीका ने 15 निकात पेश किए जिन पर ईरान गौर कर रहा है। सालिसी के अमल में तुर्की और मिस्र समेत दीगर रियासतें भी भरपूर ताउन फराहम कर रही हैं। वज़ीर ख़ारजा ने मौजूदा पेचीदा हालात में पायदार अमन और तनाज़ात के हल के लिए मुज़ाकरात और सिफारतकारी ही वाहिद रास्ता करार दे दिया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची की सालिसों के जरिए अमरीका के साथ पैगामात के तबादले की तस्दीक। कहा मैसेजिंग को मुज़ाकरात का नाम ना दिया जाए। ईरान की तस्नीम न्यूज़ के मुताबिक ईरान ने अमरीकी 15 निकात पर अपना बाज़ाब्ता जवाब जमा करवा दिया। तेहरान को अब वाशिंगटन के रद्द अमल का इंतज़ार है। ईरान ने जंग बंदी की अमरीकी तजावीज़ कम से कम कामयाबी के लिए नाकाफी करार दे दी। तजावीज़ सिर्फ अमरीका और इसराइल के मुफाद में करार। वाशिंगटन हकीकत पसंदी से काम ले, रास्ता अब भी निकल सकता है। तुर्की और पाकिस्तान ईरान अमरीका मुश्तरका निकात तलाश करने की कोशिश कर रहे हैं। सीनियर ईरानी ओहदेदार की बरतानवी खबरसां एजेंसी से बातचीत। ईरानी मीडिया के मुताबिक जंग बंदी के लिए तेहरान को अपनी 5 शराइत पर अब अमरीका के जवाब का इंतजार है। Particularly in moments of heightened sensitivity, requires discretion, patience, and confidentiality. These are not mere preferences. These are essential prerequisites for success. So we would therefore urge all parties, all media platforms to exercise responsibility. तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने कशीदा माहौल में सिफारतकारी मुश्किल और सबर आजमा अमल करार दे दिया। मामलात को खुफिया रखना कामयाबी की शर्त है। सोशल मीडिया पर क़यास आराइयाँ और गैर मुसद्दिक़ा इत्तलात परेशान कुन हैं। सिर्फ ऑफिशियल चैनल्स पर ही भरोसा किया जाना चाहिए। ताहिर इंदराबी का मशवरा। पाकिस्तान ने ईरानी वज़ीर ख़ारजा स्पीकर का नाम हिट लिस्ट से निकलवाया। बरतानवी खबरसां एजेंसी के मुताबिक इसराइल अब्बास अराग़ची और बाक़िर ग़ालिबाफ को कत्ल करना चाहता था। पाकिस्तानी हुकाम ने अमरीका के जरिए इसराइल को बाज रहने का पैगाम भिजवाया। पाकिस्तानी हुकाम ने अमरीका पर वाज़ेह कर दिया कि कत्ल की सूरत में कोई मुज़ाकरात के लिए नहीं बचेगा। रॉयटर्स के मुताबिक अमरीका ने इसराइल को साजिश से पीछे हटने पर मजबूर किया। वॉल स्ट्रीट जर्नल का कहना है कि अब्बास अराग़ची और बाक़िर ग़ालिबाफ का नाम हिट लिस्ट से 5 दिन के लिए निकाला गया। खित्ते में कशीदा सूरत हाल में कमी के लिए पाकिस्तान की काविशें तेज। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और चीनी सफ़ीर की मुलाकात। शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान के तामीरी किरदार को उजागर किया। वज़ीर आज़म का मलाइशियन हम मनसब से राबता। खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार के उर्दन और तुर्की के हम मनसबों से टेलीफोनिक राबते। पाकिस्तान की सिफारती काविशों से आगाह किया। अमरीका, इसराइल और ईरान के दरमियान जंग का 27वां रोज। इसराइल का ईरानी बहरिया के सरबराह अली रजा तंगसीरी को फ़ज़ाई हमले में शहीद करने का दावा। इसराइली वज़ीर दिफा इसराइल काट्स के मुताबिक अली रजा तंगसीरी आबनाए हुर्मुज़ में बारूदी सुरंगें बिछाने और तजारती जहाज़ों की आमद रफ्त रोकने जैसे इक़दामात के बराह रास्त जिम्मेदार थे। शिराज के रिहायशी इलाके में अमरीका और इसराइल की बमबारी, 2 कम उम्र लड़के शहीद हो गए।
ایران کا اسرائیل پر 82 مان جوابی حملہ، تل ابیب، ہائفا، دیمونا میں میزائل کی بارش، درجنوں افراد زخمی۔ کفر قاسم میں میزائل حملے کے وقت کی سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے آ گئی۔ فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ مرد اور خاتون گاڑی پارک کر کے چھپنے کے لیے بھاگے، چند ہی لمحوں کے بعد میزائل نے گاڑی کو ٹارگٹ کر دیا۔ یروشلم سمیت کئی شہروں میں اسرائیلی ایرانی میزائل سے بھاگتے ہوئے نظر آئے۔ ایران کے مشرق وسطی میں امریکی اہداف پر پے در پہ حملے، ابوظہبی میں میزائل کا ملبہ گرنے سے 2 افراد جاں بحق، 3 زخمی ہو گئے۔ سعودی عرب میں پرنس سلطان ایئر بیس پر ڈرون حملے، سعودی عرب کا 4 ڈرونز مار گرانے کا دعویٰ، بحرین میں خطرے کے سائرنز بج اٹھے۔ اسرائیل کا ایرانی حملوں میں ہزاروں افراد کے زخمی ہونے کا اعتراف۔ اسرائیلی وزارت صحت کے مطابق جنگ کے آغاز سے اب تک 5165 افراد زخمی ہوئے، 106 زخمی اب بھی زیر علاج ہیں، 13 افراد کی حالت تشویشناک ہے۔ ایرانی حملوں کے بعد امریکی فوجی اڈوں سے نکل کر ورک فرام ہوٹل سے کام کرنے پر مجبور ہو گئے۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ ایرانی حملوں سے 13 امریکی فوجی اڈوں میں بڑی تباہی ہوئی ہے، اڈے ناقابل رہائش ہو گئے ہیں۔ کویتی بیس سب سے زیادہ متاثر ہوئی۔ خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹرز کے ترجمان ابراہیم ذوالفقاری نے خطے میں بہت سے امریکی اڈے تباہ کرنے کا دعویٰ کیا اور واضح کیا کہ امریکی فوجی اور کمانڈرز نے مختلف علاقہ جات میں پناہ لے رکھی ہے، ان کا پیچھا کیا جا رہا ہے۔ ترجمان نے عوام سے ان کی نشاندہی کرنے کی اپیل کی۔ ابراہیم ذوالفقاری نے امریکی عوام کے لیے براہ راست پیغام جاری کیا اور کہا کہ ٹرمپ اور نیتن یاہو امریکیوں کو میدان جنگ کے حقائق پر گمراہ کر رہے ہیں۔ جنگ کی حقیقت کا مشاہدہ امریکہ کے گیس اسٹیشنز، ایران کی سڑکوں اور تل ابیب اور ہائفا کے آسمانوں پر کرنا چاہیے۔ حزب اللہ کی قنطارہ میں کامیاب کارروائی، حملے میں 8 اسرائیلی ٹینکس اور 2 بلڈوزرز تباہ کر دیے گئے۔ اسرائیلی فوجی گاڑیاں چھوڑ کر بھاگنے پر مجبور ہو گئے۔ امریکہ کا ایران میں 10,000 سے زائد اہداف کو ٹارگٹ کرنے کا دعویٰ، ایران کے خطے پر اثر انداز ہونے کی صلاحیت ختم کر دی گئی، ایرانی بحریہ کی 92% تنصیبات ختم کر دی گئیں، میزائلز اور ڈرون صلاحیت 90% کم ہو گئی، امریکی کمانڈ کی بریفنگ۔ ایران کے عراقی صوبے سلیمانیہ میں امریکی فورسز کے خفیہ ٹھکانوں پر حملے، ابراہم لنکن کی طرف کروز میزائل داغے گئے۔ ایرانی میڈیا کے مطابق بیڑا اپنی پوزیشن تبدیل کرنے پر مجبور ہو گیا۔ آبنائے ہرمز میں ایرانی کلیئرنس کے منتظر جہازوں کی طویل قطاریں لگ گئیں۔ ایران کے سرکاری میڈیا نے بندر عباس کے قریب آبنائے ہرمز کی ویڈیو جاری کر دی، جس میں قطار میں کھڑے جہازوں کی روشنیاں نظر آ رہی ہیں۔ انٹرنیشنل میری ٹائم آرگنائزیشن کے مطابق آبنائے ہرمز میں 2,000 جہاز اور 20,000 ملاح پھنسے ہوئے ہیں۔ صدر آصف علی زرداری کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس، وزیر اعظم شہباز شریف، وفاقی وزراء فیلڈ مارشل عاصم منیب بھی شریک، معیشت، توانائی اور سیکیورٹی سے متعلق مشترکہ فیصلوں پر اتفاق، شرکا حکومتی فیصلوں میں عوامی مفاد کو ترجیح دینے پر متفق، تیل کی فراہمی میں ممکنہ رکاوٹوں اور پیٹرولیم مصنوعات کی بڑھتی قیمتوں کے تناظر میں ملک کی معاشی اور توانائی کی صورتحال کا جائزہ، خطے کی سیکیورٹی صورتحال پر غور، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کو مستحکم رکھنے، ایندھن کی بڑھتی قیمتوں کے دیگر شعبہ جات پر اثرات کو کم کرنے کے لیے کفایت شعاری اقدامات کے ذریعے مالی نظم و ضبط برقرار رکھنے سے متعلق جاری اقدامات پر بریفنگ، ایندھن کے استعمال میں کمی کے لیے پبلک ٹرانسپورٹیشن کے استعمال کو فروغ دینے کی ضرورت پر زور۔ پاکستان میں تعینات، سعودی سفیر نے خطے میں استحکام سب کی مشترکہ ذمہ داری قرار دے دی، امن کے قیام کے لیے حکومت پاکستان کی ذمہ دارانہ اور موقف کی تعریف، تسلسل کے ساتھ پاکستان کے دانشمندانہ سفارتی اقدامات کو سراہتے ہیں، نواف بن سعید المالکی کا ویڈیو بیان۔
امریکہ اور ایران کی جانب سے زمینی کارروائی کے خدشات. ایران نے جزیرہ خارگ پر فوجی پوزیشن مضبوط کرنا شروع کر دی. بارودی سرنگیں بچھا دی گئیں. ایرانی بری فوج تیار. دشمن نے زمینی کارروائی کی تو متحدہ عرب امارات اور بحرین میں جواب دیا جائے گا. تہران کا انتباہ. بحیرہ احمر میں حوثیوں کے ذریعے باب المندب بند کرنے کی دھمکی. امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز نے انکشاف کیا کہ ٹرمپ کے حامی جنگ سے نکلنے کا راستہ تلاش کرنے لگے ہیں. نیتنیاہو اور قابض اسرائیلی رجیم کا جنگ جاری رکھنے پر اصرار. امریکہ اور اسرائیل میں جنگ کے مستقبل پر اختلافات بڑھنے لگے ہیں. ایران امریکہ مذاکرات میں ثالثی. سفارتی محاذ پر کامیابیاں. پاکستان کی عالمی پذیرائی. بھارت کی تنہائی پر مودی سرکار ہوش گنوا بیٹھی. بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر کا سفارتی آداب بھلاتے ہوئے پاکستان کے خلاف ناشائستہ زبان کا استعمال. بھارتی اپوزیشن اور تجزیہ کاروں نے جے شنکر کے بیان کو اخلاقیات سے گری ہوئی حرکت قرار دے دیا. مقبوضہ کشمیر کے عوام کا ایران سے یکجہتی کے اظہار پر پاسداران انقلاب کا جواب. اسرائیل پر داغے گئے میزائل پر کشمیری عوام سے اظہار تشکر کا پیغام لگا دیا. ایرانی ترجمان نے امریکی فلم دی وار یو ڈونٹ سی کا پوسٹر پوسٹ کر دیا. فلم میں عراق پر امریکی حملے کے دوران کیے گئے جرائم، فلسطینیوں پر اسرائیلی مظالم اور صہیونی میڈیا کے کردار پر روشنی ڈالی گئی. ایرانی ترجمان اسماعیل بقائی کے مطابق فلم دیکھ کر لوگوں کو علم ہو جائے گا کہ امریکہ کیسے گمراہ کرتا ہے. عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں اضافہ جاری. برینٹ کروڈ 5% اضافے سے $107 فی بیرل بڑھ گیا. WTI بھی 3.5% سے زائد مہنگا ہو گیا. پاکستان سمیت دنیا بھر میں اسٹاک مارکیٹ میں مندی کی لہر. پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں دوران کاروبار 2000 سے زائد پوائنٹس کی کمی ریکارڈ. سونے کی عالمی قیمتیں پھر گر گئیں. وزیر اعظم کا دورہ کراچی. فیصل بیس پر ایم کیو ایم پاکستان کے وفد خالد محمود صدیقی کی سربراہی میں ملاقات. ملکی سیاسی معاشی صورتحال اور مجوزہ 18ویں ترمیم پر تبادلہ خیال. وفد میں فاروق ستار، مصطفیٰ کمار اور کامران ٹسوری شامل تھے. وزیر اعظم شہباز شریف کا دورہ کراچی. شہری رحمان کے گھر جا کر بیٹی کے انتقال پر تعزیہ. شہباز شریف کی فریال تالپور کے گھر پر آمد. بیٹی عائشہ تالپور کی شادی کی مبارکباد کی. الیکشن کمیشن کا بڑا فیصلہ. تحریک انصاف کے سینئر رہنما مراد سعید کو سینٹ کی رکنیت سے نااہل قرار دے دیا. ایوان بالا کی نشست خالی قرار دینے کا نوٹیفیکیشن جاری. راولپنڈی کے اڈیالہ جیل میں بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کا دن. جیل انتظامیہ نے کسی رہنما کو ملاقات کی اجازت نہیں دی. وفاقی وزیر اطلاع کا ایک بار پھر پی ٹی آئی پر ملک دشمنی کا الزام. تحریک انصاف کے رہنما پاکستان کا GSP سٹیٹس ختم کرانے کی سازش کر رہے ہیں. عطا اللہ تارڑ کی نیوز کانفرنس. وزیر اطلاع پنجاب عاصمہ بخاری نے بانی پی ٹی آئی کے بیٹوں کی پاکستان مخالف عناصر سے مبینہ ملاقاتوں پر سوال اٹھا دیا. زلفی بخاری پر بھی کڑی تنقید. پنجاب میں کفایت شعاری اقدامات کی نگرانی کے لیے کمیٹی کا پہلا اجلاس. سرکاری محکموں کے لیے گاڑیوں کی خریداری. محکمہ خزانہ پنجاب کی منظوری سے مشروط. گریڈ 17 اور اس سے اوپر کے سرکاری افسران کی 2 دن کی تنخواہ کاٹی جائے گی. مسلمان مرد شرعی طور پر اہل خطاب خواتین سے نکاح کر سکتا ہے. عدالت نے ماریہ بی بی کا اسلام قبول کرنا اور شہریار نامی نوجوان سے نکاح درست تسلیم کر لیا. چائلڈ میرج ایکٹ کے تحت کم عمری کی شادی پر فوجداری سزا تو دی جا سکتی ہے، تاہم قانون میں کہیں بھی ایسے نکاح کو کالعدم قرار دینے کا ذکر موجود نہیں. وفاقی شرعی عدالت کا فیصلہ.
म्यूनिसिपल कमिश्नर KMC ने सालेह गुल प्लाजा जुडिशल कमीशन के सामने जवाब जमा करा दिया। गुल प्लाजा की लीज की तजदीद के मामले पर सूबाई हुकूमत से मुशावरत की कोई दस्तावेजात रिकॉर्ड पर मौजूद नहीं। लीज की तजदीद को नई अलॉटमेंट या ग्रांट नहीं बल्कि पहले से मौजूद लीज के तसलसल के तौर पर अंजाम दिया गया। म्यूनिसिपल कमिश्नर का जवाब। कराची के इलाके डिफेंस फेज 5 में गाड़ी की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार मां बेटा जान बहा। पुलिस ने हादसे की जिम्मेदारी जिस शख्स पर आयद की है उस शख्स को गाड़ी की तलाश का अमल शुरू कर दिया गया है। कराची में सुबह सवेरे मुख्तलिफ इलाकाजात में तेज हवाओं के साथ हल्की और तेज बारिश। महकमे मौसमियात ने हफ्ते और इतवार को शहर क़ैद में गरज चमक और तेज हवाओं के साथ बारिश और यालाबारी की पेशगोई की। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकाजात में बारिशों से निज़ामी ज़िंदगी मुतासिर। गवादर में अर्बन फ्लडिंग की सूरत हाल, गली महलों में पानी जमा हो गया। तेज में बारिश के दौरान हादसात में 2 अफराद जान से गए। कोहलू, हारनाई, कला सैफुल्ला और दीगर इलाकाजात में शदीद बारिशें और यालाबारी। मुत्तहिदा अरब अमारात, कुवैत और इराक में तूफानी बारिश और यालाबारी। सड़कें दरिया बन गईं, गाड़ियां डूब गईं। कई शहरों में सैलाबी सूरत हाल। ओमान में पाकिस्तानी नौजवान ने गाड़ी के साथ रहने वाले 2 भारतीय बाशिंदों को जान पर खेलकर रेस्क्यू किया। भारतीय सुप्रीम कोर्ट का अक़लियतों से मुताल्लिक़ मुतनाज़िर फैसला। इस्लामाबाद या ईसाइयत में तब्दीली पर शेड्यूल्ड कास्ट का दर्जा खत्म। अदालत ने सिर्फ हिंदू, सिख और बुद्ध मत के अफराद को शेड्यूल्ड कास्ट दर्जे के अहल करार दिया। भारतीय पादरी ने मजहब की तब्दीली पर बदतरीन तशद्दुद और बदसलूकी पर सुप्रीम कोर्ट में केस दायर किया था। सिफारती तन्हाई का शिकार अफगान तालिबान रजीम को एक और बड़ा धचका। जर्मनी का अफगान नुमाइंदे को तस्लीम करने से इनकार। जर्मन वजारत खारजा के मुताबिक अफगान सिफारत खाने में किसी भी कानून की तब्दीली या तकर्रुरी को कबूल नहीं किया जाएगा। बांग्लादेश में तेज रफ्तार बस बेकाबू होकर दरियाए पदमा में जा गिरी। 35 अफराद डूब गए, 24 की लाशें निकाली गईं। वाक़या की तलाश का अमल जारी। पाकिस्तान सुपर लीग सीजन 11 का मेला सज गया। इफ्तिताही मैच से क़ब्ल मुख्तसर तक़रीब। PSL के कप्तानों ने चमचमाती ट्रॉफी के साथ फोटोशूट करवाया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज, चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी के हमरा मैच से क़ब्ल स्टेडियम पहुंची। साबिक़ कप्तान वसीम अकरम ट्रॉफी लेकर मैदान में आए। PSL सीजन 11 का पहला टाकरा। लाहौर कलंदर्स ने हैदराबाद किंग्समैन को 200 रन का हदफ दे दिया।